बड़ा अच्छा इनसे मेरी मुलाकात हुई, तो इन्होंने उसके बाद हमें डिस्कशन की और इन्होंने उसके बाद जो है ये ऑर्गेनाइज़ किया आप सब लोगों को यहाँ पर। तो उसके बाद आप सब लोगों का शुक्रिया कि आप लोग आए। माशाल्लाह हम तो आप सारे जो है जिन्होंने यहाँ पर ख़िताब किया है, आई रियली इम्प्रेस्ड कि बड़ा लिटरेरी लोग यहाँ मौजूद हैं, बड़े पढ़े लिखे जो लोग यहाँ मौजूद हैं। और मेरी तरफ से आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन, ऑनरशिप, रिगार्ड। आई रियली सल्यूट कि आज कभी लोग पढ़ते हैं, अदब से लगाव रखते हैं इस मटीरियलिज्म के दौर में, जब दुनिया हर कोई बंदा अपने मामलात में फंसा हुआ है। सीईओ साहब का शुक्रिया कि इन्होंने फोरम प्रोवाइड किया और यहाँ मौजूद रखते हैं और तशरीफ़ लाए। और तमाम सिविल सोसाइटी का शुक्रिया कि वो यहाँ पर आए और इन्होंने पार्टिसिपेट किया और इस इनिशिएटिव में एक अच्छे कदम में इस एक अहम फोरम पे ये इन्होंने टाइम निकाला जहाँ पर तशरीफ़ लाए। मीडिया का बड़े मशहूर है जो कवरेज दे रहे हैं और इससे हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने। तो आप सबका बहुत शुक्रिया और कि आप लोग आए। उसके बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं आप मुझसे ज़्यादा यहाँ पर लिटरेरी फिगर मौजूद हैं, तो मेरा भी थोड़ा ये है कि मैं भी थोड़ा सा पढ़ने पढ़ाने वाला थोड़ा बंदा हूँ इस कैटेगरी का। उसमें तो मेरा एक ना तहसील के लिए बीइंग एडमिनिस्ट्रेशन भी, एडमिनिस्ट्रेटिव हेड भी, मेरा तहसील के मुतल्लिक़ एक वीएन है जो कि 8 नुकाती वीएन है, जिस पे मैंने बड़ा फोकस किया हुआ है। अनफॉर्चुनेटली मैं अंसारी साहब से काफ़ी अरसे से कर रहा था कि कोई हम फोरम पे इस तरह का करें जहाँ पे हम डिस्कशन करें मौज़ूआत के ऊपर। तो इस हवाले से वो 8 नुकाती मेरा एक वीएन है जिसमें अब मैं स्कूलों में भी जा रहा हूँ, उलमा से भी, मैं जो हमारे मजहबी लीडर हैं उनके साथ भी मेरा रब्ता है, ट्रेडर्स जो हमारे हैं, ताजिर हैं, उनके साथ भी है। और मेरा ये था कि अदबी लोगों से भी मेरा इस तरह का एक नशिस्त हो जो बैठें डिस्कशन करें। तो इस जो आज फोरम जो जिस पे हम मौजूद हैं, इस फोरम के हवाले से वो जो 8 मेरे नुकात हैं, 8 एक नुकाती एक वीएन है, एक फोकस है, एक एम्फसाइज मैं कर रहा हूँ, एक चीज़ के ऊपर कंसंट्रेट कर रहा हूँ, एक चीज़ को डायरेक्ट कर रहा हूँ, एक चीज़ को यहाँ पे वो ट्रेंड सेट करना चाहता हूँ, यहाँ पे वो डायरेक्शन सेंड करना चाहता हूँ, वो यहाँ पे हमारे जो नौजवानों के अंदर वो एक हैबिट्स डेवलप करना चाहता हूँ, वो यहाँ पे कल्चर डेवलप करना चाहता हूँ, वो वहाँ पे नॉर्म्स डेवलप करना चाहता हूँ, वो यहाँ पे बिहेवियर डेवलप करना चाहते हैं। उस हवाले से आई फोकसिंग ओवर ऑल सेगमेंट्स। मैं टीचर्स के साथ बड़ा, क्योंकि मैं टीचर रहा हूँ खुद, मैं आई वॉज अ लेक्चरर फॉर 7 ईयर और मैंने बड़ी मेहनत से और बड़े शौक़ से पढ़ाया है। तो आई नो कि व्हाट हैज़ बिन पोटेंशियल ऑफ टीचर इज़ मोस्ट पावरफुल पर्सन बिकॉज ही इज़ अ मास्टर, रेस्ट आर द स्लेव्स। और वो बड़ा पावरफुल होता है इन टर्म ऑफ इन्फ्लुएंस, क्योंकि इसलिए मैं आई हैव बिन इंगेज्ड विद द टीचर्स, विद द हेड्स। स्कूलों के साथ मेरा मुसलसल रब्ता है, मैं स्कूलों में जाता हूँ, टीचर्स को भी लेक्चर देता हूँ, कम्युनिकेट करता हूँ, इंटरेक्ट करता हूँ। तो मेरा जो यहाँ पे इस फोरम पे जो मैं बातें करूँगा उन 8 में से वो 3 चीज़ें जो रेलिवेंट बनती हैं। पहला तो ये है कि उस 8 में एक है कि वी वांट टू प्रमोट बुक रीडिंग कल्चर, और दूसरा जो मेरा उसमें है वो है कि वी वांट टू प्रमोट स्पोर्ट्स कल्चर, और तीसरा है कि वी वांट टू प्रमोट टेक्निकल एंड टेक्नोलॉजिकल एजुकेशन। हमने अपने नौजवानों को इन 3 चीज़ों की तरफ ले के जाना है, और डैट इज़ वाई मैं मुख्तलिफ़ लोगों से वी वांट दिस नरेटिव, वी वांट दिस डिस्कोर्स कि यहाँ पे जो फैले, ये 3 चीज़ें फैलें। तो उस हवाले से, क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये 3 चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे नौजवान अगर अडॉप्ट कर लेते हैं तो इससे हमारी मुआशी खुशहाली है, हमारी मुआशरती खुशहाली है, हमारा मुआशरा जो है इंतहाई खूबसूरत, इंतहाई पुरअमन, इंतहाई प्रोग्रेसिव, इंतहाई इनोवेटिव और इंतहाई जो है वो खुशहाल बन जाएगा अगर हम ये 3 चीज़ें हमारे नौजवान अडॉप्ट करते हैं। क्योंकि स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज़ है, अगर बच्चे ग्राउंड में जाते हैं तो उससे एक पूरा स्पोर्ट्स जो है उससे एक पूरा उनके अंदर एक मुकम्मल एक पैकेज है पूरी सोसाइटी की तब्दीली का।
اسپورٹس کے موضوع پر میں آپ کو جسٹ ہنٹ تھوڑا سا آئی جسٹ ٹچ دس ٹاپک، لیکن کیونکہ آج ہمارا موضوع ہے بک ریڈنگ، لیکن آپ کیونکہ ایک لٹریری فگر ہے، یو رائٹ یو ریڈ، آپ سوسائٹی میں موو کرتے ہیں، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یو ہیو ٹو میک دیز تھری پوائنٹس ایز اے پارٹ آف یور ڈسکشن، یور ڈسکورس، ویئر ایور یو گو، یو ہیو ٹو ڈسیمینیٹ، یو ہیو ٹو spread, you have to propagate, you have to focus, you have to communicate, you have to interact with the youth, you have to tell them that these three things we have to adopt for our bright future. ٹیچرز کا بڑا اہم رول ہے، علماء کا بڑا اہم رول ہے، انٹیلیجنسیا جو کہ آپ ادبی لوگ ہوتے ہیں ان کا بڑا اہم رول ہے، سول سوسائٹی کا بڑا اہم رول ہے، تاجروں کا بڑا اہم رول ہے، اس میں ایک انتظامیہ کا بھی رول ہے، کیونکہ وی آر دا ایڈمنسٹریٹو ہیڈ اینڈ وی آر دا موبلائزر. ہم نے ان ساروں کو کوآرڈینیٹ کرنا ہوتا ہے، ہم نے ان کو کولیبوریٹ کرنا ہوتا ہے، ہم نے ایک گورنمنٹل جو پیٹرونیج ہے، اونرشپ وہ دینی ہوتی ہے کہ وی موٹیویٹنگ، وی انکریجنگ دی اسٹوڈنٹ، وی آر ود یو، وی ہیو ٹو سپورٹ سچ سیگمنٹس، وی ہیو ٹو اپریشیٹ. ہمیں ان کو آنر دینی ہوتی ہے، پڑھے لکھے لوگوں کو ان کے ساتھ کندھا سے کندھا ملانا ہوتا ہے، ان کو وہ ان کی جو قد و قامت ہے اس لیول پہ ان کو وی ہیو ٹو ایکسیپٹ اینڈ وی ہیو ٹو ڈیمانسٹریٹ ان سوسائٹی ایز ویل کہ دیز آر دا ٹال پرسنالٹیز آف آور سوسائٹی. تو ہمیں یہ چیزیں بتانی ہوتی ہیں. اس حوالے سے آپ لوگوں کا بڑا اہم لٹریری لوگ جو آج کل ہیں، دس از انفارچونیٹ کہ آج کل جو لٹریری لوگ ہیں بڑی مشکل لائف گزارتے ہیں. انکریجمنٹ نہیں ہے، گورنمنٹ کی اونرشپ نہیں ہے، اور اس میں یہ ہے کہ اٹ از ویری ڈیفیکلٹ تھنگ اسپیشلی ٹو ریسرچ بیکاز یو ہیو ٹو انویسٹ ٹائم. You have a creativity, you have a skill, but you have not any support from the government. اور جس دور میں ہم رہ رہے ہیں دس از اے مٹیریلسٹک دور. لٹریچر اور ادب اور یہ جو دیز آر دا ایکسٹریم، دونوں ایک ایکسٹریم ہے، ٹو بی لٹریری سیلف لیس پرسن ہونا اینڈ ٹو اپنی لائف بھی گزارنا. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اگر انٹلیکچوئل اس لیول کا ہونا کہ آپ بہت زیادہ، دس از اے سیکریفائسل تھنگ. اور ہسٹوریکلی دیکھا جائے تو یہ بڑے جو ایلیٹ ہوتے تھے، بہت زیادہ رچ لوگ ہوتے تھے، وہ اس طرح کے ہوتے تھے، پڑھتے تھے اور کتابیں خریدتے تھے. بہت سپر رچ جو لوگ ہوتے ہیں جن کو فنانشیل ٹینشن نہیں ہوتی تھی، یا وہ لوگ ہوتے تھے یا وہ لوگ جو ولی ٹائپ لوگ ہوتے تھے جو معاشرے کے بڑے ہائر، جو ہمارے انسانیت کے جو آخری لیول پہ ہوتے ہیں، جو دو کیٹیگری کے لوگ ہوتے تھے، جو لٹریری، انوویٹر، کریٹیو، جو سیلف لیس قسم کے لوگ ہوتے تھے. لیکن آج کے دور میں زندگی گزارنا بھی اور ساتھ تخلیق کرنا اس لیول پہ دس از اے ٹو ڈیفیکلٹ. یا تو نا کہ ایک مڈل کلاس کے بندے کے لیے جو ایلیٹ سپر رچ نہیں ہے اس کے لیے کتابیں پڑھنا، اس کو ٹائم دینا. لیکن دس از، یہ جو میں بات کر رہا ہوں یہ ان لوگوں کی جو تخلیق کرتے ہیں، جو بہت زیادہ ریسرچر ہیں، جو معاشرے کو آئیڈیاز دے رہے ہیں، معاشرے میں کنٹریبیوشن کر رہے ہیں ان ٹرم آف آئیڈیاز. لیکن ہر بندہ ایسا نہیں ہو سکتا. دس از اے ٹو ڈیفیکلٹ. آئی نیدر سجیسٹنگ دس تھنگ، نیدر ہم یہ نہیں چاہتے کہ یہ کلچر پروموٹ کیا جائے. دس از اے ٹو سیکریفائسل، دس از اے ویری ڈیفیکلٹ. ہر بندے کے پاس کا روگ نہیں ہے، اور اسپیشلی دا کلاس اینڈ دا سوسائٹی ویئر we have been and where I am speaking now. تو اس حوالے سے لیکن whatsoever the case is کہ ہمیں کم از کم کتاب پڑھنی چاہیے. ہم چاہے تخلیق نہیں کر سکتے، ہمیں گھنٹہ 2-3 گھنٹے جب فری ٹائم ہے ہمیں وی شوڈ پریفر بک ریڈنگ. کہ اگر ہمارے پاس کوئی فری ٹائم ہے تو ہم کیونکہ کتاب جو ہے اس کا، کتاب آپ کو انرجی دیتی ہے، کتاب آپ کو اسٹرینگتھن کرتی ہے مینٹلی، فزیکلی. کتاب آپ کو اسپرچولی الائیو کرتی ہے، کتاب آپ کو تھرل دیتی ہے، کتاب آپ کو آئیڈیا دیتی ہے،
किताब आपको फिनेंशियली इंपावर कर सकती है, एक आइडिया आपको उठा देता है। किताब ऐसी चीज़ है जो कैन फेस डिफ़िकल्टीज़, ये आपकी सोल की और माइंड की फूड है, यू फील हैप्पीनेस। किताब आपको क्लियर देती है, किताब आपको आइडियाज़ देती है, एनर्जी देती है, कैपेसिटी देती है, स्ट्रेंथन करती है, पावर करती है। तो हमारी ज़िंदगी में किताब होनी चाहिए। और स्पेशली जब हमारे पास फ्री टाइम है तो गॉसिप कल्चर हमारे यहाँ बड़ा है। एक बहुत बड़ा फैक्टर जो हमारी सोसाइटी की डिस्ट्रप्शन होती है, नेगेटिविटी यहाँ बड़ी है। नेगेटिविटी, वी ऑलवेज थिंक नेगेटिव एस्पेक्ट ऑफ द थिंग्स। तो नेगेटिविटी जो माशरे में है वो क्यों है कि वी आर ऑलवेज द फ्री माइंड इज़ द इवल माइंड। गॉसिप कल्चर है, उससे क्या आ रहा है, सोसाइटी के अंदर डिस्ट्रप्शन आ रही है, सोसाइटी ब्रेक हो रही है। तो फ्री टाइम में हमें किताबों को पढ़ना चाहिए। बेस्ट यूटिलिटी ऑफ फ्री टाइम, यू गेट आइडियाज़। वो आइडियाज़ आपको सोसाइटियल लेवल पे, वाशी लेवल पे उठा सकते हैं। आपका सोशल स्ट्रक्चर बेहतर होता है, आपकी इंडिविजुअल पर्सनैलिटी डेवलप होती है, आपका मेंटल फ्रेम बढ़ता है, आपकी मेंटल कैपेसिटी बढ़ती है, और सोसाइटी में आप पॉजिटिव इंडिविजुअल के तौर पे काम करते हैं। लेकिन अगर आप फ्री टाइम, और ये एक बहुत बड़ा एक मसला है कि सोशल मीडिया, फेसबुक, गॉसिप कल्चर एंड नेगेटिविटी, ये हमारे एक ऐसे सोशल इश्यूज़ बन चुके हैं इस वक्त। ये 4-5 चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी सोसाइटी की स्टेबिलिटी के लिए ख़तरा है, सोसाइटी की प्रोग्रेस के लिए ख़तरा है। तो फेसबुक, टू मच सोशल मीडिया, एंड देन गॉसिप कल्चर, देन नेगेटिविटी, ये ऐसे हमारे सोशल डायलीमास बन चुके हैं। और अनफॉर्चुनेट थिंग ये है कि हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है, इट इज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूटर in the spread of this negativity and passivity and hopelessness and dismal scenario. Things are going to be destroyed and this and that. And when our people, जब हमारे लोग जो हैं will come out of these things and they will start reading the things, they will get even hope. उनको उम्मीद नज़र आएगी. They will get vision. They will have imaginations. They will become a thinking minds. इस वक्त हमें बड़ी ज़रूरत है to create a hope, to have a imagination in our youth, to give a vision to our youth, and vision should be very progressive and must be based on the hope, must be based on the bright future. So इस you all people यहाँ बैठे हैं माशाल्लाह, जो बंदे तख्लीक करते हैं, बड़ी अगली स्टेज है। तख्लीक होती है, कोई अल्लाह ताला का एक्सेप्शनल टैलेंट होता है जब बंदा जो तख्लीक करता है। दिस इज़ नॉट ऑर्डिनरी, मेहनत से भी ये चीज़ नहीं होती, लेकिन प्लस मेहनत भी होती है। और ये बड़ा सुपर टैलेंट है टू क्रिएट अ थिंग, टू क्रिएट आइडिया, टू राइट अ थिंग, टू राइट अ लाइन, इवन टू राइट अ बुक। इट इज़ अ ट्रेमेंडस टास्क ऑफ हार्ड वर्क and also the super talent you have been endowed by the God. It must be appreciated, it must be honored, it must be encouraged. But unfortunate है कि हम सुपर टैलेंट को इनकरेज नहीं करते। यहाँ पे होटल्स बनते हैं, कैफ़े बन रहे हैं, बट किताबें, बुक डिपो, लाइब्रेरीज़, बुक रीडिंग कल्चर, हम जाके शर्टें ख़रीद लेते हैं, ब्रांड की शर्टें पहन लेते हैं, बट वी डोंट प्रेफर कि हम एक अच्छी किताब भी ले लें। किताब आपको बड़ी एनर्जी देती है, किताब एक बड़ा सोर्स ऑफ हैप्पीनेस है। बट दिस कल्चर, क्योंकि अब एक बड़ा सुपर फेनामिना एक चल रहा है कि लेफ्ट जो एक कैपिटलिस्ट हैं दुनिया में, उन्होंने दे हैव टू अपनी चीज़ें, कंजप्शन कल्चर को प्रमोट किया जा रहा है, और वो कंजप्शन कल्चर के पीछे पूरा कैपिटलिस्ट बैठा हुआ है, और वो किताबों की जगह जी प्लाजे आ रहे हैं, और किताबों की जगह होटल्स और कैफ़ेज़ और दिस एंड डैट। किताब ख़त्म। हालांकि वेस्ट के अंदर आप देखो, कभी जाओ और देखो, या वहाँ पे पार्क में बंदा जा रहा है तो किताब पढ़ रहा है, पार्क में बैठा है किताब पढ़ रहा है, होटल में जस्ट एंटर होने से पहले, इवन वो अपने क्लबों में जाने से पहले किताब पढ़ते हैं, किताब को साइड कर देन मूव इनटू क्लब। पार्क में बैठे के साथ कुत्ता है, कुत्ते के साथ किताब पढ़ रहे हैं।
دے آر ریڈنگس. ہم اپنا ٹائم فری ضائع کرتے ہیں لوگوں کو ڈسکس کرنا, گاسپ کلچر, نیگیٹیوٹی, سوشل میڈیا. اور یہ نیگیٹیوٹی ایک بہت بڑا ڈیلیما ہے کہ ہماری نیگیٹیوٹی جو ہے ہمارا ایک ہمارا کریکٹر بن چکا ہے, نیشنل کریکٹر. ہمارے نیشنل کریکٹر میں دو چیزیں بڑی ہیں, نیگیٹیوٹی اور ویسٹیج آف ٹائم, جو کہ ہمارا ایک کریکٹر بن چکا ہے کہ وی نیور گیو امپورٹنس ٹو ٹائم, کہ ہم ٹائم ضائع کر رہے ہیں. اور دوسرا ہمارے اندر نیگیٹیوٹی ہے, ہم یہاں بیٹھے ہیں ہمارے سے 50 بندہ نیگیٹو سوچے گا. مطلب ایوری ویئر دیر از اے ایشوز, ڈی میرٹس, بٹ وی آلویز obsessed with the negative aspect of the things. This is called negativity. تو یہ ہمارا نیشنل کریکٹر کا ایک ایشو بن چکا ہے. ہمارے نیشنل کریکٹر میں یہ دو چیزیں آتی ہیں, وی ہیو ٹو ایڈریس. اس کے بعد آپ سارے ماشاء اللہ پڑھے لکھے لوگ ہو, تو میں بڑے پڑھے لکھوں کو ہمیشہ بڑا ہائی آنر دیتا ہوں. یہ میرا پہلے دن سے تھا کہ میں یہاں کے پڑھے لکھوں سے میری نشست ہو, ہم بیٹھیں گفتگو کریں. لیکن ہم کیونکہ ایڈمنسٹریٹو معاملات ہمارا بڑا ڈائنامک قسم کا کام ہوتا ہے, اور آج کل جو ہے ہماری کیپیسٹی کم ہو چکی ہے, کام زیادہ ہیں, تو صبح سے شام تک کام ہی نہیں ختم ہوتے. سم ٹائم ہماری ایڈمنسٹریشن کی جو ہے وہ ایک پرسیپشن بنی ہوئی ہے کہ یار یہ لوگ ویلے ہوتے ہیں, لیکن اگر میرے ڈرائیور سے پوچھو یا میرے ساتھ جو گن مین ہوتا ہے اس سے پوچھو کہ ان کا کیا روٹین ہوتا ہے, تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ ان کی کیا روٹین ہوتی ہے. ان کو سونے کا بھی ٹائم نہیں ملتا. لیکن عام بندے کے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ پتہ نہیں یہ ویلے ہوتے ہیں, ہمیں ٹائم نہیں دیتے. ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے میں ٹائم نکال نہیں پاتا. اور میری بڑی خواہش تھی کہ مجھے, کیونکہ یہ چیزوں کا شوق ہے, مطلب میں خود اسی مزاج کا بندہ ہوں, تو کہ آپ لوگوں سے یہاں کی جو ادبی سرکل ہے, پڑھے لکھے لوگ ہیں, اچھے لوگ ہیں, ان سے میری نشست ہو, ہم اس چیز کو پروموٹ کریں. اس چیز کو میری دیکھو نا, بینگ ایک گورنمنٹل آفیشیل, میرا یہ کام ہے کہ میں آپ کو آنرشپ دوں, یہ لائبریری کو آن کروں, پڑھے لکھے لوگوں کو آن کروں, میں ان کو عزت دوں, میں ان کو آنر دوں. تو میں آج آپ سے یہاں پہ پلیج بھی کرتا ہوں, وعدہ کرتا ہوں کہ میری طرف سے انشاءاللہ آپ یہ لائبریری کو, میں نے 2-4 وزٹ کی, مجھے اچھا, اس لیے میں نے یہاں پہ میٹنگ رکھوائی کہ ہم یہاں پہ کریں گے. تو اس کو انشاءاللہ ہم دن بدن جتنا, دیکھو نا وسائل کا ایشوز ہے, لیکن وہ انشاءاللہ مل جل کے جب ہم پازیٹیولی سارے مل کے ایفرٹس کریں گے. بات ہے آنرشپ کی, تو انشاءاللہ مکمل آنرشپ, اور یہ میرا کوئی احسان نہیں ہے, جس میری رسپانسبلٹی ہے. اور ہم مل کے ایک تو یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں باقی کتابوں کا ان کو اچھا کرتی ہیں, ریک چیک پراپر کرتی ہیں, یہاں لائبریری میں بٹھاتی ہیں اور چیزوں کو بہتر کرتی ہیں, اور یہاں ڈسکشن کیا کریں گے, میں بھی آؤں گا. تو ہم سب مل کر جو ہماری, دیکھو نا ہماری آج اس میٹنگ سے یہاں پہ بک ریڈنگ کلچر یہ نہیں ہے کہ, لیکن جب ایک چیز کا ہم پیچھے پڑتے ہیں, لگے رہتے ہیں, اس کا کچھ نہ کچھ امپیکٹ ہوتا ہے, لیکن وہ امپیکٹ انویزیبل ہوتا ہے, دیٹ از ناٹ ویزیبل. جب کسی کام کے آج ہم بیٹھے ہیں, ہم نے یہاں پہ کچھ ڈسکشن کر رہے ہیں, تو اس کا امپیکٹ آبویسلی ہوگا, دیٹ کین ناٹ بی کیلکولیٹڈ, دیٹ کین ناٹ بی میئرڈ, لیکن وہ انویزیبلی اس کا امپیکٹ ہے. تو ہم نے انشاءاللہ آج انصاری صاحب سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ اس طرح کے فورم ہر 2 ہفتے بعد, اور آگے فیوچر میں کوئی کتاب میلہ, کوئی مشاعرے وغیرہ, کچھ یہاں پہ ادبی لوگوں کو بلائیں, ان کو آن کریں, جو ہمارے رائٹرز ہیں, کیونکہ یہ بڑے لوگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بڑے لوگ ہیں جن کو ہمارے معیار تبدیل ہو گئے ہیں, لیکن جو بندہ کریٹ کرتا ہے, جو لکھتا ہے, جو آرٹسٹ ہے, میوزیشین ہے, کوئی بھی جو آرٹسٹ ہے, جو کریٹر ہے, جو اس کو آپ ان کو بلائیں. کبھی مشاعرہ ہو, کبھی بک ریڈنگ کے اوپر ڈسکشن ہو, کبھی کتاب میلہ ہو, تو اس طرح کے جو فنکشنز ہیں سی صاحب آپ بھی, ہماری مکمل جو پیٹرونشپ ہے, ہماری آنرشپ ہے, ہماری سپورٹ ہے, کیونکہ یہاں پہ چھوٹا شہر ہے اور ایم سی کے حالات بھی فنانشلی ڈیفیسٹ میں ہیں, فنانشیل وسائل ہمارے پاس نہیں ہیں. لیکن اگر آپ کی کمٹمنٹ ہو, اور اگر آپ کا ریزالو ہے, اور آپ کی کنسنٹریشن ہے, آپ نے چیز کو پرائرٹائز کیا ہوا ہے, اور چیز کی جو امپورٹنس ہے وہ آپ نے انٹرنلائز کی ہوئی ہے, تو دیر ہیز آلویز بن possibilities of impacts. تو انشاءاللہ اگین انشاءاللہ ہمارا ریزالو آج کہ انشاءاللہ اس چیز کو ہم کنٹینیو کریں گے. اور میری طرف سے ہمیشہ میں خود بھی بڑا امپریس ہوتا ہوں ادبی لوگوں سے,
میں تھوڑی بہت کتاب پڑھتا ہوں لیکن ہمارا کریٹیو کوئی ایسا نہیں ہے، لیکن آئی ٹرائی، مجھے جب بھی ٹائم فری ملے تو میں کچھ نہ کچھ کوشش کرتا ہوں کہ آئی شوڈ گیو پرائرٹی ٹو بک ریڈنگ. تو انشاءاللہ ہم کنٹینیوسلی اور مل کر اس چیز کو کنٹینیو کریں گے. اور اگین میں بہت مشکور ہوں انصاری صاحب کا، سی او صاحب کا، اور تمام جو ہمارے پڑھے لکھے لوگ، ادبی شاعر، ان کو انتہائی خراج تحسین بھی اور ان کا مشکور بھی ہیں، کیونکہ ہمارے یہ سانگلہ الکی کریم ہیں اور بڑے لوگ ہیں. اور اس کے بعد جو باقی یہاں لوگ آئے ان کا بھی مشکور ہوں. اور آئی آلسو تھینکفل ٹو دا میڈیا کہ انہوں نے بھی اس چیز کو یہاں کور کیا اور اس چیز میں پارٹیسپیٹ کیا. بہت شکریہ، تھینک یو.